बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों और साथियों, मैं हूं शहजाद चौधरी मारगला न्यूज़ के साथ। उम्मीद है बखैर होंगे, खुशो खुर्रम होंगे। ईरान इसराइल जंग के दौरान खलीजी ममालिक ख़ासकर दुबई पर क्या असरात मरतब हुए और उन ममालिक में बसने वाले लोग जो हैं और वहाँ पे बसने वाले गैर मुल्की ख़ासकर पाकिस्तानी जो हैं उनके साथ क्या बीत रहा है, और दूसरा इस वक्त मस्जिद अक्सा की क्या सूरत हाल है और ख़ासकर अरबों और तमाम दुनिया के मुसलमानों के जज्बात उस हवाले से क्या हैं। आइए इस सूरत हाल पर अपने तजियाकार सैयद जुल्फ़िकार अली शाह से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह जी। वालेकुम सलाम जैसा, क्या कैसे हैं शाह जी? अल्लाह का शुक्र जैसा, बिल्कुल ठीक ठाक। शाह जी, दोनों ममालिक के दरमियान इसराइल और अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग में दोनों फ्रीकैन का जो नुकसान होना था वो तो एक अलग चीज़ है ना। बिल्कुल ज़ाहिर है, दो मुतहारब ग्रुप है, नुकसान दोनों का होगा, किसी का कम किसी का ज़्यादा। लेकिन ये जो खबरें आ रही हैं ये बड़ी तशवीशनाक है कि खलीजी रियासतें जो है ना, सऊदी अरब है, कतर है, ओमान है, बहरीन है और ख़ासकर मुत्तहिदा अरब अमारात, वहाँ पे बड़ा शदीद नुकसान है। आप इस हवाले से हमारे नाजरीन को ज़रा अपडेट कीजिए कि वहाँ पे क्या सूरत हाल है इस वक्त। जी जय साहब, मैं आपके जवाब देने से पहले एक दो जुमले अगर आप इजाज़त देना तो पाकिस्तान के हवाले से कहूँगा कि पाकिस्तान दुश्मन जो अनासर है ना सर, उन्होंने आप ये देखें कि पाकिस्तान की इकानमी का जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं ना, उसका बेड़ा गर्क करने के लिए क्या किया कि जैसे यहाँ से दहशतगर्दी शुरू हुई है तो सर 80% जनरल मुशर्रफ के दौर में जो कारोबारी तबका था यहाँ से अपना मशीनें उखेड़ के चला गया है। हाँ, वो चला गया, बांग्लादेश चला गया, साउथ अफ्रीका चला गया है, ठीक है। तो सर कारोबारी तबका जितना भी है सर, आप उसको कहना कि पायन तालु एक करब का फायदा है, लेकिन सर आम नेचर वो पहले अपना तहफ़्फ़ुज़ देखता है, ठीक है। अब आपने अरब ममालिक की बात की और खास तौर के ऊपर यूएई की जी, तो सर आप ये देखें कि ये आज नहीं 2-4 साल नहीं, पिछले 50 साल की कमाई है। हाँ बिल्कुल, जो सर वो खा रहा है, यानी पिछले 50 साल के अंदर उसने जो अपने आप को बिल्ड किया, इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया, सड़कें बनाई हैं, बुर्ज खलीफा बनाया, बुर्ज अरब, मतलब क्या क्या कुछ बना के उसने पूरी दुनिया को जो है ना ट्रेडिंग हब बना दिया। हाँ जी, बना दिया सर उसने। उसके अलावा क्या हुआ कि फिर जनाब उसने बहुत सारी आज़ादियाँ दी, लग्जरी लाइफस्टाइल दिया लोगों को। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल। अब क्या हुआ है कि सर जहाँ आपके मज़ाइल बरस रहे हों ते पायनो मज़ाइल दा की है, इतल दी बजाय इधर भी हो सकता है। हाँ जी, सही और फिर एक और जो असल खतरा हुआ है, और उसके अंदर भी मैं आपको बताऊं अमेरिका मेन जिम्मेदार है। उसने अपने क्या किया, सफारतकारों को होटलों के अंदर ठहराना शुरू कर दिया, वहां अटैक हो रहे हैं। तो सर इस माहौल के अंदर मैं इंडस्ट्री की तो बात बाद में करूंगा, कौन टूरिस्ट आएगा? हाँ जी, कोई नहीं आएगा सर। उस वजह से कि फर्ज करें एक टूरिस्ट आता है, वो आपके होटल में ठहरता है, तो सर उस होटल के अंदर अगर अमेरिकन सफारतकार ठहरेंगे तो वो होटल इनकार तो नहीं कर सकता ना। हाँ, बिल्कुल, क्योंकि एक जोर जबरदस्ती भी तो है ना, तो कहेंगे ठहरे। अब वहां पे अगर अटैक होता है, ये मैं और आप अगर सोच रहे हैं तो सर जो लाखों रुपए लगा के सियाह है वो भी तो सोचेंगे ना। बिल्कुल ठीक है, वो नहीं जाएंगे। अच्छा शाह जी, सॉरी माजरत, आप ये देखें कि एक जमाने में स्वाद जो है सर, पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की आधी से ज्यादा फिल्में वहां शूट होती थी। तो सर जब वहां पे खूनी चौक बना, मुल्ला फजलुल्लाह आया, तो सर आज स्वाद वो कहाँ? बिल्कुल बिल्कुल। तो यही हाल वहां का हो गया है जी। अब अच्छा, अब शाह जी देखें, एक खबर है अभी मैं देख रहा था कि 16,000 फ्लाइट्स जो है ना इस दौरान जो यूएई जानी थी वो कैंसिल हुई हैं जी सर। 16,000 फ्लाइट्स का क्या मतलब है कि कितना पैसेंजर था जो जाना था, और उस एयर ट्रैफिक से जो उन्होंने पैसा कमाना था या ट्रेडिंग होनी थी वो तो गई ना सारी। डॉलर, नॉट इन दरम, नॉट इन रियाल, नॉट इन रुपीज, अरबों यूएस डॉलर सर नुकसान हो रहा है। उसकी वजह मकसद आप फिजा के अंदर जो है ना सर रूल्स होते हैं जहाज के। अब मज़ाइल आ रहे हैं तो मज़ाइलों ने तो नहीं देखना ना पाया कि जहाज किसका है, गोली तो नहीं देखती कि कौन है, वो तो लगनी है। तो सर वो जाहिर है फिर वो सारी फ्लाइट्स जो हैं वो उनको कैंसिल करना पड़ता है। दूसरा जो आपने सवाल किया था कि कारोबारी तबका जो है सर, उसके अंदर अभी तक हाल की घड़ी तक वो ये कि सिटी ग्रुप, डेलवेट, स्टैंडर्ड चार्टर्ड, HSBC, JP मोर्गन, PwC मुकम्मल बंद करके, और ये सऊदी अरब से भी ये बंद करके जो है ना वो अपने दफातर जो उन्होंने कहा जनाब फंद इल्मा हम जा रहे हैं पाजी ना, लो टाटा बाय बाय, तुसी अपने घर खुश, असी अपने घर खुश। तो ये जो आज की दुनिया, बल्कि आज की नहीं सर, डे 1 से सर जी जंग तो मुफादात की है ना। हाँ जी, जंग तो बिल्कुल बिल्कुल। ट्रम्प बहादुर साहब का क्या माकूला टैरिफ, हाँ जी, पसंदीदा बन गया ना उनका लफ्ज़। हाँ जी,
تو وہاں پہ انہوں نے آج بھی بیان دیا کہ جی میرے 11 ماہ کے دور کے اندر 11 ٹریلین ڈالر جو ہے وہ سرمایہ کاری ہوئی ہے، جبکہ جو بائیڈن کے 4 سالہ دور کے اندر 1 ٹریلین ڈالر ہوئی. سر جنگ ساری جو ہے وہ سرمایہ کی ہے نا، مفادات کی. تو چاہیے صاحب یہ تو میں نے انڈسٹری جو جا رہی ہے بند ہو رہی ہے اس کی بات کی، اور ٹورزم کی جو بات ہو رہی تھی سر 2024 کے اندر جو ڈائریکٹلی ٹورزم سے سر کمائی ہوئی ہے عرب ریاستوں کی 120 ارب ڈالر. یعنی آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان آئی ایم ایف سے 1 ارب ڈالر کی کس پتہ نہیں لکیریں نکل جاتی ہیں. اور سر جڑے اجلاس ہوتے ہیں اس کے اوپر کوئی مطلب 15-20 کروڑ تو اس کے اوپر خرچ ہو جاتا ہے آنیاں جانیوں کے اوپر. آج یہ اجلاس خیر اور جناب مجموعی طور کے اوپر یعنی یہ ہوتا ہے نا ڈائریکٹ ٹورسٹ آتے ہیں تو یہ ہوتا ہے، لیکن اس کے بعد کوئی واٹر پارک ٹریڈنگ سر وہ مجموعی طور کے اوپر یعنی اس سے بھی دگنی سے زیادہ 247 ارب ڈالر سالانہ جو ہے عرب ریاستوں کو ٹورسٹ انڈسٹری جو ہے وہ کمائی دے رہی ہے. اور اس کے اندر میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یو اے ای جو ہے وہ سب سے زیادہ جو ہے ٹورزم کے حساب سے وہ آگے متاثر بھی وہ سب سے زیادہ ہوا ہے. تو یہ بھاجن ظاہر ہے کہ اگر چند دن اور جنگ رہتی ہے تو جس طرح میں نے کہا کہ لگ پتہ جائے گا. اچھا شاہ جی ہم اگلے سوال کی طرف چلتے ہیں کہ جب سے یہ جنگ شروع ہوئی ہے ایران اسرائیل کے درمیان تو یروشلم میں اسرائیل نے مسجد اقصی جو ہے اس کو بند کیا ہوا ہے. وہاں پہ عبادت کی اجازت نہیں ہے اور ماہ رمضان ہے. ماہ رمضان میں مسلمانوں کے دل جو ہیں وہ لازمی طور پر وہاں پہ جانے کو کرتے ہیں لیکن اجازت نہیں ہے. اب خبر یہ ہے کہ تقریباً 8 ممالک کے وزرائے خارجہ نے جو ہے وہ اسرائیل سے ریکویسٹ کی ہے کہ جناب برائے مہربانی آپ مسجد اقصی کے دروازے کھول دیں. وہ جنگ نہیں بند کر رہا تو آپ ریکویسٹ سے اسے مسجد اقصی کے دروازے کھول رہے ہیں، ایسا ممکن ہے؟ چاہیے صاحب دعاؤں سے اگر مقصد کچھ ہونے لگتا نا تو کشمیر فتح ہو چکا ہوتا، بیت المقدس آزاد ہو چکا ہوتا. اچھا یہ مثلا اسرائیل سے ریکویسٹ کر رہے ہیں نا کہ آپ دروازے کھول دیں. اچھا کریں ریکویسٹ جی ٹھیک ہے، لیکن کم از کم جو آپ کے اپنے بس میں ہے سر کچھ تھوڑا سا وہ بھی کر کے دیکھ لینا. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ اس کے اوپر اٹیک کر دیں. اور پایا نا اسرائیل کے لیے، اسرائیل کے تحفظ کے لیے اسٹیفن وٹکاف نے جس نے مشورہ دیا تھا نا ٹرمپ کو حملے کا، اس نے کہا ہے کہ ہم نے یہ ایران کے اوپر اٹیک اسرائیل کے تحفظ کے لیے کرنا ہے ورنہ اسرائیل ایک ایرانی بم کی مار ہے. ٹھیک ہے تو پایا نا آپ صرف اتنا کریں نا کہ جو 8 ارب ممالک ہیں سر وہ اپنے ملک کے اندر جو اڈے ہیں انہیں ایک بیان دے کہ پائن دروازے کھولنے سے ایسی اڈے جلنا استعمال سے پابندی ہے. سر میں دیکھتا ہوں اسی ٹائم ایک ود ان آورز دروازہ کھلتا کہ نہیں کھلتا. اور یہ بھی نہیں کر سکتے جوئی صاحب، اگر یہ بھی نہیں کر سکتے پھر اتنا کریں. غیرت ایمانی بھی تو کوئی چیز ہے نا سر. ٹھیک ہے آپ کی جس طرح بات کی کہ ٹورزم کی انڈسٹری تو بڑھ گئی. ہاں ٹھیک ہے آپ کو ٹریلین آف ڈالرز کا نقصان ہونے جا رہا ہے. ٹھیک ہے غیرت ایمانی اگر ہے آپ جناب ریکویسٹ کر رہے ہیں، اگر آپ یہ منافقانہ اور کھوکھلی ریکویسٹیں اور کھوکھلی مذمتیں نہیں کر رہے، دل سے کر رہے ہیں تو سر پھر ایک کام کریں. پھر آپ یہ کریں کہ یار باڑ میں گئی دنیا داری، وہاں مسجد اقصی ہے، وہاں بیت المقدس ہے، 67 سے وہاں پہ یہودیوں نے قبضہ کیا ہوا ہے. ناپاک ان کے جو فوجیوں کے بوٹ ہیں وہ وہاں پہ جاتے ہیں. ہمیں جناب غیرت ایمانی یہ اجازت نہیں دیتی. وہ کہیں گے کہ ٹھیک ہے یار ہمارے اڈوں سے، ہماری سرزمین سے، ہمارے جو سرزمین کے اوپر جو امریکن اڈے ہیں ان سے ایران کے اوپر اٹیک ہو رہا ہے نا، اکیلا ایران لڑ رہا ہے. اچھا اکیلے ایران نے جو نتھ ڈالی ہوئی ہے صحیح تو سر مقصد امریکہ اور اسرائیل دونوں حال کر رہے ہیں. ایسا ہی ہے سر ٹرمپ کا بھائی کی ڈیتھ تو کنفرم ہو گئی نا، اسرائیل کا وزیر دفاع مارا گیا، موساد کا ہیڈ کوارٹر اور بہت ساری چیزیں تباہ ہوئی. تو سر اسرائیل سے تو اتنی بمباری نہیں ہو رہی ایران کے اوپر، سر امریکن بیری بیڑوں سے تو نہیں ہو رہی. زیادہ بمباری تو یہیں عرب ممالک کے اندر جو اڈے ہیں وہاں سے. تو سر اب ایک ذرا شیر بنے نا، وہ کہتے ہیں مرد بنا. سر کہیں کہ بھائی تہاڈی مہربانی ہم ہیں یہ ایران کے ساتھ ہمارے ملکوں سے یہ بند. سر میں دیکھتا ہوں کہ اسرائیل آپ دنوں کی بات کر رہے ہیں کتنے گھنٹے ٹک پڑتا ہے. اچھا سر اس کا وجود مٹ جائے گا. بیت المقدس کے دروازے بند کرنا، مسجد اقصی کے دروازے بند کرنا تو بڑی دور کی بات ہے. سر اس کا وجود جو ہے اس دنیا کے اوپر، اس کا ناپاک وجود جو ہے وہ اس کا برقرار رہنا مشکل ہو جائے گا. دوستو ساتھیو یہ تھے سید ذوالفقار شاہ جنہوں نے اپنا تجزیہ دیا، آپ کو بتایا کہ اس وقت جتنا نقصان گلف کنٹریز کا ہو رہا ہے،
شاید ہی کسی اور ملک کا ہو رہا ہو۔ ایران تو ظاہر ہے براہ راست جنگ میں انوالو ہے، وہاں پہ انفراسٹرکچر کی تباہی تو ایک لازمی امر ہے۔ جو خلیجی ریاستیں ہیں وہ سمجھے 50 سال پیچھے چلے گئی ہیں، اور دوسرا جو ہمارے بھائی بند یہ عرب بھائی ہمارے اسرائیل سے ریکویسٹ کر رہے ہیں، ان کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے کہ اگر ریکویسٹ سے انہوں نے مسجد اقصیٰ کے دروازے کھولنے ہوتے تو اب تک یہ مسئلہ حل نہ ہو چکا ہوتا۔ او بھائی، طاقت کا جواب ہمیشہ دنیا میں طاقت رہی ہے۔ آپ خود کو طاقتور بنائیں، اور خود کو طاقتور اس وقت بنا سکیں گے جب آپ امریکی غلامی سے باہر نکل آئیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا اور اپنے گرد و نواح کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔